अक्सर लोग नमाज फजर सही तरीके से अदा नहीं करते। नमाज फजर पढ़ने का सही मुकम्मल तरीका क्या है? 90% लोग नहीं जानते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग फजर की नमाज गलत पढ़ते हैं उनके घर में गुर्बत के ढेर लग जाते हैं, वो कभी गुर्बत की दलदल से नहीं निकल पाते। आए जानते हैं नमाज फजर सही तरह से अदा करने का सही तरीका। वीडियो को मुकम्मल देखकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोग नमाज फजर को सही तरीके से अदा नहीं करते। जी हाँ, तहकीक के मुताबिक 90% लोग फजर की नमाज में ऐसी गलतियां करते हैं जिनका इन्हें अंदाजा भी नहीं होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज सही तरीके से अदा करे इसके तमाम पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। जो फजर की नमाज को ज़ाया करता है या गलत तरीके से पढ़ता है, इसके रिज़्क़ में तंगी आ जाती है। गुर्बत, परेशानी और मुख्ताजी इसका पीछा नहीं छोड़ती। कितने ही घरों में बेबरकती बेबस फजर की कोताही की वजह से है। क्या आप वाकई ही फजर सही तरीके से पढ़ रहे हैं? आज की वीडियो में हम सीखेंगे फजर की नमाज का वो मसनून तरीका जिससे न सिर्फ गुनाह माफ होते हैं बल्कि रिज़्क़ के दरवाजे भी खुलते हैं। अगर आप चाहें तो इस अंदाज में मुकम्मल वीडियो स्क्रिप्ट भी तैयार कर सकता हूँ, जिसमें नमाज फजर का मुकम्मल सुन्नत तरीका, आम गलतियाँ और सलाही पैगाम शामिल हो। क्या आप मुकम्मल स्क्रिप्ट चाहते हैं? एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद सहाबा इकराम से फरमाया कि आज रात एक अजीब बात हुई, क्या तुम में से किसी ने ख्वाब देखा है? सहाबा इकराम ने अर्ज किया, नहीं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में 2 फरिश्तों को देखा जो मेरे पास आए और उन्होंने कहा, आओ हम तुम्हें एक मंजर दिखाते हैं। फिर वो मुझे लेकर चले और मैंने ऐसे मनाजर देखे जो दिल को दहला देने वाले थे, लेकिन इन सब के दरमियान एक मंजर ऐसा था जो मेरे दिल में उतर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने एक शख्स को देखा जो अपने सर पर पत्थर मार रहा था, और जब वो पत्थर लगता तो उसका सर फट जाता और फिर दोबारा जुड़ जाता, और फिर वो शख्स दोबारा उस पत्थर को मारता। इस अजियतनाक मंजर को देखकर मैंने पूछा, ये कौन है और उसे ये अजाब क्यों दिया जा रहा है? तो फरिश्तों ने जवाब दिया, ये वो शख्स है जो कुरान पढ़ा करता था लेकिन इस पर अमल नहीं करता था और नमाज फजर को छोड़ दिया करता था। ये वो शख्स है जो फजर के वक्त उठता नहीं था, सोता रहता था, उसे रब की पुकार सुनाई नहीं देती थी। ये वो बदनसीब है जो दुनिया की नींद को आखिरत की नजात पर तरजीह देता था। और एक और मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स फजर और इशा की नमाज बाजमात पढ़ता है वो गोया सारी रात अल्लाह की इबादत में मशगूल रहा, उसे इसका पूरा अजर मिलता है। यार, ये कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी खुशखबरी है कि सिर्फ वो नमाजें बाजमात पढ़ने से ऐसा अजर जैसे पूरी रात जाकर इबादत की हो। और फिर वो सहाबी हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनकी अजान से मदीना जागता था, जब वो अजान देते तो सहाबा की आंख खुल जाती थी और वो मस्जिद की तरफ दौड़ पड़ते थे। हजरत बिलाल फजर के वक्त अजान देते तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा नूर चमकने लगता, खुशी से नूर हो जाता, क्योंकि वो जानते थे कि अब मेरे उम्मती उठेंगे, अब वो रब के दरबार में हाजिर होंगे। वो अजान ऐसी होती थी जो दिलों को जगा देती थी, रूहों को बेजार कर देती थी। एक दफा एक नौजवान सहाबी मस्जिद में फजर के लिए ना आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी गैर मौजूदगी को महसूस फरमाया और नमाज के बाद सहाबा से पूछा, फलां शख्स कहाँ है? सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, वो बीमार है और कमजोर है। आपने फरमाया कि अगर 2 आदमी के सहारे भी चलकर आ सकता है तो भी उसे मस्जिद आना चाहिए। सुबहान अल्लाह, इतनी ताकीद की कि बीमारी और कमजोरी के बावजूद भी फजर की नमाज को जमात और बाजमात अदा करने का हुक्म दिया जा रहा है। नमाज फजर दीन इस्लाम का वो रोशन आगाज है जो बंदे के दिन को नूर से भर देता है। ये वो लम्हा है जब सारी दुनिया नींद की आगोश में होती है और एक मोमिन रब के सामने खड़ा होता है। ये वो लम्हा है जब आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, रहमतों का नज़ूल होता है और अल्लाह खुद अपने बंदों पर नजर रहमत फरमाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे पास रात और दिन के फरिश्ते आते हैं और वो फजर और असर की नमाजों पर जमा होते हैं। फिर वो फरिश्ते जिन्होंने रात तुम्हारे साथ गुजारी थी ऊपर चले जाते हैं। अल्लाह ताला उनसे पूछता है, हालांकि वो खुद सब कुछ जानता है, कि तुमने मेरे बंदे को किस हाल में छोड़ा? वो कहते हैं, हम इन्हें नमाज पढ़ते हुए छोड़कर आए और नमाज पढ़ते हुए पाया। ऐ लोगो जो फजर के वक्त नींद में डूबे रहते हो, तुम्हारी नींद तुम्हें क्या दे सकती है? तुम क्या चीज पा लेते हो जब तुम फजर की नमाज छोड़ देते हो? तुम इस लम्हे को खो देते हो जब रब ताला खुद अपने बंदों के करीब आता है, जब उसकी रहमत हर सू फैलती है और जब फरिश्ते तुम्हारे आमाल लेकर इसके हुजूर पेश होते हैं। फजर की नमाज का सही तरीका सीखना हर मुसलमान पर फर्ज है, क्योंकि यही वो नमाज है जिससे दिन की इब्तदा होती है, यही वो नमाज है जिससे बंदा अपने रब के सामने हाजिर होकर
گویا یہ کہتا ہے کہ یا اللہ میں نے ساری رات سو کر گزار دی لیکن اب میں حاضر ہوں تاکہ تیرا حکم بجا لاؤں۔ نماز فجر کی 2 رکعت سنتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان 2 رکعتوں کی فضیلت دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب سے بہتر ہے۔ ان 2 رکعتوں کی حفاظت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی فرماتے ہیں اور دوسروں کو بھی تلقین فرماتے، حتیٰ کہ سفر میں بھی انہیں ترک نہ فرماتے۔ نماز فجر کی فرض نماز کی نیت یوں کی جاتی ہے کہ دل میں یہ ارادہ ہو کہ میں اللہ کے لیے 2 رکعت نماز فجر ادا کرتا ہوں۔ نماز کا آغاز تکبیر تحریمہ سے ہوتا ہے، یعنی اللہ اکبر کہہ کر دونوں ہاتھ کندھوں یا کانوں تک اٹھا کر سینے پر باندھ رکھیے، پھر ثنا یعنی سبحانک اللہم و بحمدک پڑھی جاتی ہے۔ اس کے بعد سورۃ فاتحہ پڑھی جاتی ہے جو ہر رکعت میں فرض ہے۔ اس کے بعد کوئی اور سورت یا کم از کم 3 آیت قرآن مجید سے پڑھی جاتی ہیں، پھر رکوع کیا جاتا ہے اور سبحان ربی العظیم کہا جاتا ہے، کم سے کم 3 مرتبہ، پھر قیام کیا جاتا ہے اور سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہا جاتا ہے، پھر سجدے میں جایا جاتا ہے اور سبحان ربی الاعلی کہا جاتا ہے، پھر بیچ میں بیٹھ کر دوسرا سجدہ کیا جاتا ہے اور اسی طرح دوسری رکعت میں بھی سورۃ فاتحہ اور کوئی سورت یا آیت پڑھی جاتی ہے۔ دوسری رکعت کے بعد آخری تشہد میں بیٹھا جاتا ہے اور التحیات اور درود ابراہیم اور دعائیں پڑھی جاتی ہیں اور پھر سلام پھیر دیا جاتا ہے۔ نماز فجر مکمل ہو جاتی ہے۔ یاد رکھو کہ نماز فجر کے لیے بر وقت اٹھنا ایک جہاد سے کم نہیں، لیکن جو لوگ اس جہاد میں کامیاب ہوتے ہیں وہ اللہ کے محبوب بندے بن جاتے ہیں۔ فجر کی نماز کے لیے سونے سے پہلے نیت کرو اور اللہ سے دعا مانگو کہ وہ تمہیں وقت سے پہلے جگا دے۔ سونے سے پہلے وضو کر کے سونا بھی برکت والا کام ہے، نیند کو عبادت میں بدل دیتا ہے۔ اگر ممکن ہو تو الارم لگاؤ یا کسی کو کہو کہ جگا دے، لیکن سب سے مؤثر طریقہ دل کی لگن اور نیت ہے۔ جب دل میں ہو کہ میں نے فجر کی نماز ضرور پڑھنی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی مدد فرماتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم کوشش کرتے ہیں لیکن آنکھ نہیں کھلتی، دراصل آنکھ نہیں، نیتیں بند ہوتی ہیں۔ جب دل سے چاہو گے تو رب خود جگا دے گا۔ ایسے کئی واقعات موجود ہیں جس میں لوگوں نے سچی نیت کی اور بغیر الارم کے وقت پر اٹھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز کو منافقوں پر سب سے بھاری قرار دیا، کیونکہ وہ رات کے آرام کو ایمان پر ترجیح دیتے ہیں، لیکن جو لوگ سچے مومن ہوتے ہیں وہ ساری دنیا کی نیندیں چھوڑ کر اللہ کی رضا کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ فجر کی نماز نہ صرف فرض ہے بلکہ بندے کے دن کو برکت والا بناتی ہے۔ جو دن فجر سے شروع ہوتا ہے وہ شیطان سے محفوظ رہتا ہے، اور جس دن کی ابتدا بغیر نماز کے ہو وہ نحوست اور بے برکت والا ہوتا ہے۔ نماز فجر کے بعد اذکار اور تلاوت قرآن مجید کی بڑی فضیلت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فجر کے بعد اشراق تک مسجد میں بیٹھے رہتے اور اللہ کا ذکر کرتے۔ یہ وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ نماز فجر کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر استغفار کرو، تسبیحات پڑھو، قرآن مجید پڑھو یا اللہ سے مانگو تمہیں جو چاہیے۔ وہ وقت سب سے بہتر ہے مانگنے کے لیے، کیونکہ اس وقت دل نرم ہوتا ہے، روح تازہ ہوتی ہے، فضا پاکیزہ ہوتی ہے اور اللہ قریب ہوتا ہے۔ نماز فجر کے لیے وضو کا خیال رکھو، پاکی کے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ سحری کے وقت اٹھ کر وضو کرو، اگر وقت ہو تو تہجد پڑھو، یہ تمہیں فجر کے لیے مزید قوت دے گا۔ فجر کی نماز باجماعت ادا کرنا سنت ہے، بلکہ بعض علماء کے نزدیک واجب ہے کہ قریب ہے۔ اس کی بڑی فضیلت آئی ہے کہ جو شخص 40 دن تک فجر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے اسے نفاق سے بڑی لزامہ ہونے کی سند ملتی ہے۔ جو لوگ سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر چھوڑ دیتے ہیں ان کے متعلق سخت وعدے آئی ہیں کہ ان کے کانوں میں شیطان پیشاب کرتا ہے، یعنی وہ اس قدر غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں کہ شیطان ان کے اندر نفرت اور سستی بھر دیتا ہے۔ نماز فجر کبھی معمولی نہ سمجھو، یہ وہ نماز ہے جو تمہاری زندگی بدل سکتی ہے۔ یہ وہ نماز ہے جس سے تمہارے دن کا رخ طے ہوتا ہے۔ اگر دن کا آغاز اللہ سے ہو تو برکتیں تمہارے ساتھ چلتی رہتی ہیں، اگر دن کا آغاز غفلت سے ہو تو نحوست اور پریشانی تمہارا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ فجر کی نماز سے تمہارے چہرے پر نور آتا ہے، تمہارے رزق میں وسعت آتی ہے، تمہاری دعاؤں میں اثر پیدا ہوتا ہے، تمہارے دل کو سکون ملتا ہے، تمہارے قدم سیدھے راستے پر رہتے ہیں اور تم اللہ کے قریب ہوتے ہو۔ اس نماز کے ذریعے تم خود کو شیطان کے پنجوں سے آزاد کرتے ہو اور اللہ کی رحمتوں کی چھاؤں میں آ جاتے ہو۔ اپنے بچوں کو بھی فجر کی عادت ڈالو۔ گھر میں فجر کی اذان کی آواز آئے تو گھر والے جاگیں، ماں باپ خود اٹھیں تو اولاد بھی اٹھے گی۔ اگر ماں باپ سوئے رہیں تو بچے کیسے جاگیں گے؟ آج ہمارے گھروں میں نماز فجر کا اہتمام کم ہوتا جا رہا ہے، اسی لیے برکتیں بھی کم ہوتی جا رہی ہیں، سکون بھی کم ہو گیا ہے، رزق میں تنگی آ گئی ہے اور دلوں میں بے چینی بھر گئی ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے دن خوشیوں سے بھر جائیں، تمہارے گھر نور سے جگمگا اٹھیں، تمہارے چہرے پر سکون ہو، تمہارے اعمال میں خیر و برکت ہو، تو فجر کی نماز کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لو۔ کبھی قضا نہ ہونے دو، کبھی سستی نہ کرو، چاہے سردی ہو یا گرمی، نیند کا غالبہ ہو یا تھکن۔ یاد رکھو کہ جنت کی راہیں انہی قدموں سے طے ہوں گی جو فجر کے لیے اٹھتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا اور صحیح طریقے سے ادا کرنے کی طاقت
اور توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔